अस्सलाम, मैं आपको खुशामदीद कहता हूं 50 मिनट में। पिछले दिनों बिग बॉस का फाइनल आपने देखा होगा और उसमें भी एक परफॉर्मेंस थी वीना मलिक की, और उस परफॉर्मेंस के हवाले से भी बहुत सी बातें हुई। वीना मलिक के हवाले से बहुत सी बातें होती रही हैं हमारे यहाँ भी, और जहां पे वो काम करने गई थी वहां पे भी। वहां के तकरीबन सभी न्यूज चैनल्स ने उनको इंतहाई कंट्रोवर्शियल एक्ट्रेस करार दिया और उनका मुकाबला राखी सावंत के साथ किया गया। वीना मलिक की परफॉर्मेंस किस तरह की थी, क्या उनकी इस परफॉर्मेंस की वजह से पाकिस्तानी ये समझते हैं कि कौमी तशख्खुस को नुकसान पहुंचा, क्या उनकी परफॉर्मेंस ऐसी थी कि जो अखलाकियात से गिरी हुई करार दी जा सकती है? इस हवाले से हम आज बात करेंगे, लेकिन इससे पहले कि बात को आगे बढ़ाएं, वीना मलिक की बिग बॉस में परफॉर्मेंस के हवाले से आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। आइए चल के पहले रिपोर्ट देखते हैं। शोहरत कमाना किसे अच्छा नहीं लगता। सच तो ये है कि इंसान सारी तगोदो ही नाम कमाने के लिए करता है, मगर शोहरत हर किसी के दरवाजे पर दस्तक नहीं देती। हाँ, सस्ती शोहरत कमाना जितना आज आसान है कभी न था। कुछ कमाना भी नहीं पड़ता, माँ सिवाय इज्जत के या गैरत के या इक़्तिदार के। ज्यादा से ज्यादा कौमी नामूस को दूसरों के कदमों में बिछाना होता है। वीना मलिक तो ये सब कर भी चुकी। तैयारे गैर में फिल्म ढूंढने के लिए क्या नहीं किया। खाने की मेज पर फौश रक्स, कोनों खुदरों में काबिले इतराज हरकत, मर्दों को रिझाने के लिए सस्ते जतन, दस्तियों कैमरों की आंखें। और वीना बेलिबास नीच अंदाज से ठुमके थे या जिस्म की बेसूद नुमाइश, झूठे बांकपन का बेझिझक इजहार था या मक्कारी का बेमहाबा इस्तेमाल। वीना एक वानामी बनने के चक्कर में यूज मी लिखा हुआ कचरे का डिब्बा बन गईं। ये हम नहीं कहते, ये तो वो कहते हैं जिनकी मेहमान बनकर मौसूफा टीवी शो में पहुंची थी। गंद कौन सा था जो गंद अभी गया, जिसको गंद बोलता है ना, जो गंद अभी गया, गंद वो था। अपनी जात के लिए इज्जत न सही, उस मुल्को कौम ही की इज्जत का ख्याल किया होता, जिसके लिए सोनिया गांधी ने सच ही तो कहा था कि जंग की क्या जरूरत है, सकाफती सतह पर जीत लेंगे। मगर जीत तो लिया वीना ने, इल्मो हुनर अदब व फन में न सही, जिस्म की नुमाइश ही में सही, जूते चाटने ही में सही, खाक उड़ाने ही में सही। सस्ती शोहरत के शौक में क्या क्या न दिलेजार ने ढूंढी है पनाहें। इस हमाकत न उस हमाकत पर नादिम है, मगर दिल हर दाग दिखाया है इतरा इतरा के जहां को। हिंदुस्तानी मीडिया ने शुरू ही से वीना मलिक को अपनी सबसे बुरी शोहरत की हामिल अदाकारा राखी सावंत के साथ ममासरत दी है। राखी तो शायद इस बात पर खुश न हो, मगर वीना के दिल में लड्डू फूट रहे हैं। लोग समझते हैं कि बहुत बेआबरू होकर वीना बिग बॉस के घर से निकली, मगर वीना है कि अपने तई आसमान पर उड़े चली जा रही हैं। गर्मी जज्बात का इजहार करने अशमित की सालगिरह पर पहुंच तो गईं, मगर कैमरा देखकर ललचा गईं। हाय, जी चाहता है किसी हद का ख्याल ना करूं, किसी हया को जगह न दूं, हैप्पी बर्थडे अशमित, मस्ती ही बन जाऊं। मालूम नहीं वीना की तपस्या को हिंदुस्तानी फिल्म मेकर खातिर में लाते हैं या नहीं, मगर पाकिस्तानी कौम के लिए तो वो रांदा दरगाह हो ही चुकी हैं। जी, आपने रिपोर्ट देखी। मैं आपसे तारुफ करवाऊं, हमारे साथ सैयद नूर साहब मौजूद हैं, मारूफ फिल्म डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं। सानिया सईद किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, हमारी लीडिंग एक्ट्रेसेस टेलीविजन इंडस्ट्री की। अली सलीम टीवी एंकर, बेगम नवाजिश अली के हवाले से इनकी शोहरत है, और आप भी बिग बॉस में थे। और अतीका ओडो अदाकारा है, मारूफ हमारे साथ वीडियो पेपर पे होंगी। जी, आपके हवाले से अगर मैं बात करूं, बहुत गुस्से में है। मतलब मैं अगर आपको कुछ मैं लोगों की बातें पहले सुनवा दूं, कमेंट्स लोग क्या समझ रहे हैं, फिर आपकी तरफ आऊंगा। और एक बात मैं आपको और कह दूं कि ब्लूमबर्ग पे इस वक्त हमारा जो एक सवाल चल रहा है कि पाकिस्तानी लोग क्या समझते हैं, हाँ या ना में जवाब दीजिएगा, वो मैं आपको रिजल्ट बाद में बताता चला जाऊंगा। यहाँ कोई बात करना चाह रहा है पहले? जी जी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले ये बात करना चाहूंगा, एक मिसाल देखिए कि अगर अपना घर कच्चा हो तो बंदा कुछ दूसरे के घर में नहीं रह लेता जाके। बात यह है कि ज्यादातर लोग ये समझते हैं कि हमारे यहाँ फिल्म इंडस्ट्री जो है वो उस कदर डेवलप नहीं है। तो मैं ये कहता हूँ, यहाँ जो लोग बैठे हैं, फिल्म इंडस्ट्री हो, शोबिज हो या कोई प्रोग्राम्स हो, इन लोगों ने अपनी जिंदगियां पूरी की पूरी यहाँ पे सर्व कर दी हैं। ये कोई बेवकूफ नहीं है, ये अपने मुल्क के लिए कर रहे हैं।
علی بھائی کی میں مثال دیتا ہوں کہ انہوں نے... اچھا آپ ٹاپک پہ آ جائیں, مطلب ٹاپک کے حوالے سے بہت لمبی آپ کی گفتگو چلی جائے گی. میں اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو ریپرزینٹ کیا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستان کی ریپرزینٹیشن نہیں ہے. ٹھیک ہے. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ وینا ملک نے یہاں سے اپنا کریئر شروع تو کیا, ہم سب امید سے ہیں, اور انہیں یہ وینا ملک کا ایک ٹائٹل مل تو گیا, لیکن وہ اسے قائم نہیں رکھ سکی. وہ بھول گئی کہ ہم لوگ امید سے ہیں لیکن ہم لوگ شریف بھی ہیں. اور وہ بالکل انہوں نے ایک اتنی حرکت کی ہے ایز اے پاکستانی کرکٹ ٹیم اگر ایک اسٹرگل کر کے ہار کے آتی ہے تو ہم لوگ انہیں جوتوں سے ان کا استقبال کرتے ہیں. وینا ملک نے جو حرکت کی ہے انہیں تو شاید یہاں آنا ہی نہیں چاہیے بیکاز وی ڈس اون ہر. ٹھیک ہے. جی میرا کوشچن یہ ہے کہ وینا ملک نے ایک دفعہ بھی یہ نہیں سوچا کہ میں نے پاکستان واپس جانا ہے, وہاں پہ جا کے سب لوگوں کو فیس کرنا ہے. ان کو ایک بار بھی یہ خیال نہیں ہے کہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے چاہیے. اور ہمیں آج یہ ایگزامپل ایک سیٹ کرنی چاہیے کہ آج کے بعد جو بھی اداکار یہ اسٹیپ اٹھانے جائے تو اس کو پتا ہو کہ مجھے بعد میں آ کے سب کو جواب دینا ہے, اور جو اس نے ہماری وہاں پہ امیج بلڈ کی ہے اس کو آ کے ہمیں یہ بتانا ہے کہ وہ اس نے کیوں نہیں خیال کیا اس بارے میں. جی میں آپ کی طرف آتا ہوں, ایک سیکنڈ سر کو بھی. جی نعمان احمد, افریقہ والی لاہور. ڈیفینیٹلی وینا نے جو کیا ہے بالکل غلط کیا ہے. نہ اس کا ہمارا مذہب اس کی اجازت دیتا ہے, نہ کلچر اس کی اجازت دیتا ہے. ایون کہ اگر اس طرف دیکھیں ہندوستان کا کلچر بھی اس کی کسی نہ کسی طرح اجازت دیتا ہے, مذہب بھی دیتا ہے. اس گھر میں ہالی ووڈ ایکٹریس پیمیلا اینڈرسن بھی تھی, انہوں نے بھی ایون ایسی کوئی حرکت نہیں کی. اس کے علاوہ بھی فیمیل ایکٹریس تھی, کسی نے بھی ایسی نہیں کی. وینا نے ہی یہ کہ حرکتیں اس گھر میں کیوں کی. ٹھیک ہے. جی سر, میرا نام چاند ایمینول افسی کالج ہے. سر میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ جیسے وینا ملک جب ڈانس کرنے گئی اور جس طرح انہوں نے فرح خان کے ہاتھ کو گھٹنے کو چھوا یا پاؤں کو چھوا, ہمارے کلچر میں اس طرح کی چیزیں تو ہے ہی نہیں, تو یہ انہوں نے کیوں کیا؟ بالکل انہوں نے ہمارے کلچر کی دھجیاں اڑا دی وہاں پہ جا کے. ٹھیک ہے. ایک ڈاکومنٹ سے جو میں لیتا ہوں پھر آگے چلتے ہیں. جی آپ کہنا چاہ رہی ہیں پہلے کچھ؟ جی میں وینا ملک سے یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ بس وہ اب پاکستانی کہلانے کے بالکل قابل نہیں ہے. اچھا, اتنا زیادہ سخت برہان میں. جی سر, انڈین ایکٹریسز آتی ہیں, وہ یہاں کا کلچر اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرتی ہیں, لائک دی ویئر شلوار قمیض, لیکن وینا ملک نے وہاں جا کے نہ صرف اپنے کلچر کو دکھایا بلکہ انہوں نے ان کے کلچر سے بھی گھری ہوئی حرکت کی ہے. ٹھیک ہے. شاہ جی ذرا مطلب یہاں سے شامل ہو جائے, لوگوں کے جذبات میں آپ کو سنا رہا تھا. آپ فلم انڈسٹری سے تعلق رکھتے, شاید آپ کی مجھے نہیں معلوم کسی فلم میں وینا نے کام کیا یا نہیں کیا, اور ہمیں علی سلیم سے شاید بعد میں یہ بھی سوال کیا جانا چاہیے کہ بگ باس میں یہ جو ان کا رول تھا یہ کوئی لکھا ہوا رول تھا, ان کو کہا گیا تھا, یہ خود انہوں نے سوچا کہ میں اس طرح سے کروں, یہ بات کی بات ہے. لیکن پہلے وینا کے حوالے سے پہلے میں یہ کہوں گا یہ جتنے بھی جذبات ہیں یہ بالکل سچے جذبات ہیں اور سچا ریئیکشن ہے. یہ ریئیکشن لینا چاہیے, ورنہ ہم پھر قوم کہلانے کے حقدار نہیں ہیں. یہ بڑا اسٹیٹ ریئیکشن ہے پوری قوم کا. یہ جو جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ پوری اس وقت پاکستانی قوم بیٹھی ہوئی ہے. لیکن ایز این آرٹسٹ میں بات کروں اگر وینا کی, تو ہر آرٹسٹ کے دو پہلو ہوتے ہیں. ایک وہ جو وہ ایکٹ کرتا ہے, دوسرا جو اس کی نجی زندگی ہوتی ہے. وینا نے دونوں جو رویے ہیں دونوں ہی خراب دکھائے ہیں. پاکستان میں جب وہ تھی تو میں اکثر اس کو کہا کرتا تھا کہ تم اپنے آپ میں رہو, تم یہ جو اردو بھی بولتی ہو انگریزی میں بولتی ہو, کیوں تم اتنا مصنوعی انداز کیوں ہے تمہارا؟ میری اس سے ملاقات میں بتاؤں, پہلی ملاقات اس کی میں اس کا اصل آپ کے سامنے لانا چاہ رہا ہوں. میں مری میں شوٹنگ کر رہا تھا ایک فلم کی, وہاں ایک لڑکی VHS کیمرہ لے کے چھوٹا سا لے کے آئی, میں انٹرویو کرنا چاہتی ہوں آپ کا. میں نے تم کون ہو؟ میں ایکٹریس بننا چاہتی ہوں. میں نے کہا جو تمہارے لچھن ہے تم ایکٹریس نہیں بن سکتی, یہ اس طرح تھوڑی ہوتا ہے جس طرح تم کر رہی ہو. خیر وہ یہاں آ گئی, یہاں آ کے بھی اس نے وہ اپنے آپ کو آگے بڑھانے کے لیے وہ حرکتیں کی جو میں نہیں سمجھتا اس کو کرنی چاہیے. لیکن ایک پہلو اس کا میں اپریشیٹ ضرور کروں گا کہ اس نے محنت کی اور ایکٹنگ میں اس نے اپنا نام بنایا. یہاں پہ جس طرح اس نے وہ ٹی وی پہ مختلف روپ دھارے, جس طرح اس نے ایکٹنگ کی وہ اچھی تھی. اب اس پاور کو لے کے اگر یہ وہاں استعمال کرتی, اچھا بیہیو کرتی, اچھی ایکٹنگ کرتی, یہ جتنا بھی بگ باس شو ہے میں یہ سمجھتا ہوں علی آپ کو صحیح بتائیں گے یہ سارا اسکرپٹڈ ہوتا ہے میرے خیال میں, اور ایکٹنگ کرنا پڑتی ہے. اور اگر یہی ایکٹنگ وہ پاورفل طریقے سے وہاں سے کرتی تو کبھی بھی کوئی بھی اس کے خلاف بات نہ کرتا. اگر آپ اجازت دیں بریک لیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. سوال آپ کے سامنے, اگر آپ اس گفتگو میں ویسے شریک بھی ہونا چاہیں کال کر کے تو 36373191 ہمارا نمبر ہے. اجازت دیں بریک کے لیے.